یرمیہ 20 باب فشور بن امیر کاہن نے جو خداوند کے گھر میں سردار ناظم تھا یرمیہ کو یہ باتیں نبوت سے کہتے سنا. تب فشور نے یرمیہ نبی کو مارا اور اسے اس کاٹ میں ڈالا جو بنیابین کے بالائی پھاٹک میں خداوند کے گھر میں تھا. اور دوسرے دن یوں ہوا کہ فشور نے یرمیہ کو کاٹ سے نکالا. تب یرمیہ نے اسے کہا کہ خداوند نے تیرا نام فشور نہیں بلکہ مجور مسابیب رکھا ہے, کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ میں تجھ کو تیرے لیے اور تیرے سب دوستوں کے لیے دہشت کا باعث بناؤں گا اور وہ اپنے دشمنوں کی تلوار سے قتل ہوں گے اور تیری آنکھیں دیکھیں گی اور میں تمام یہودا کو شاہ بابل کے حوالے کروں گا اور وہ ان کو اسیر کر کے بابل میں لے جائے گا اور ان کو تلوار سے قتل کرے گا اور میں اس شہر کی ساری دولت اور اس کے تمام محاصل اور اس کی سب نفیس چیزوں کو اور یہودا کے بادشاہوں کے سب خزانوں کو دے ڈالوں گا. ہاں میں ان کو ان کے دشمنوں کے حوالے کر دوں گا جو ان کو لوٹیں گے اور بابل کو لے جائیں گے. اور آئے فشہور تو اور تیرا سارا گھرانہ اسیری میں جاؤ گے اور تو بابل میں پہنچے گا اور وہاں مرے گا اور وہیں دفن کیا جائے گا, تو اور تیرے سب دوست جن سے تو نے جھوٹی نبوت کی. آئے خداوند تو نے مجھے ترغیب دی ہے اور میں نے مان لیا, تو مجھ سے توانا تھا اور تو غالب آیا. میں دن بھر ہنسی کا باعث بنتا ہوں, ہر ایک میری ہنسی اڑاتا ہے, کیونکہ جب جب میں کلام کرتا ہوں زور سے پکارتا ہوں. میں نے غضب اور ہلاکت کا اعلان کیا کیونکہ خداوند کا کلام دن بھر میری ملامت اور ہنسی کا باعث ہوتا ہے. اور اگر میں کہوں کہ میں اس کا ذکر نہ کروں نہ پھر کبھی اس کے نام سے کلام کروں گا تو اس کا کلام میرے دل میں جلتی آگ کی مانند ہے جو میری ہڈیوں میں پوشیدہ ہے اور میرے ضبط اور میں ضبط کرتے کرتے تھک گیا اور مجھ سے رہا نہیں جاتا, کیونکہ میں نے بہتوں کی تہمت سنی, چاروں طرف دہشت ہے. اس کی شکایت کرو, وہ کہتے ہیں ہم اس کی شکایت کریں گے. میرے سب دوست میرے ٹھوکر کھانے کے منتظر ہیں اور کہتے ہیں شاید وہ ٹھوکر کھائے. تب ہم اس پر غالب آئیں گے اور اس سے بدلہ لیں گے, لیکن خداوند محیب بہادر کی مانند میری طرف ہے, اس لیے مجھے ستانے والوں نے ٹھوکر کھائی اور غالب نہ آئے. وہ نہایت شرمندہ ہوئے اس لیے کہ انہوں نے اپنا مقصد نہ پایا. ان کی شرمندگی ہمیشہ تک رہے گی, کبھی فراموش نہ ہوگی. پس اے رب الفاج تو جو صادقوں کو آزماتا اور دل و دماغ کو دیکھتا ہے ان سے بدلہ لے کر مجھے دکھا, اس لیے کہ میں نے اپنا دعویٰ تجھ پر ظاہر کیا ہے. خداوند کی مدح سرائی کرو, خداوند کی ستائش کرو, کیونکہ اس نے مسکین کی جان کو بدکرداروں کے ہاتھ سے چھڑایا ہے. لعنت اس دن پر جس میں میں پیدا ہوا, وہ دن جس میں میری ماں نے مجھ کو جنم دیا ہرگز مبارک نہ ہو. لعنت اس آدمی پر جس نے میرے باپ کو یہ کہہ کر خبر دی کہ تیرے ہاں بیٹا پیدا ہوا اور اسے بہت خوش کیا. ہاں وہ آدمی ان شہروں کی مانند ہو جن کو خداوند نے شکست دی اور افسوس نہ کیا, اور وہ صبح کو خوفناک شور سنے اور دوپہر کے وقت بڑی للکار, اس لیے کہ اس نے مجھے رحم ہی میں قتل نہ کیا کہ میری ماں میری قبر ہوتی اور اس کا رحم ہمیشہ تک بھرا رہتا. میں پیدا ہی کیوں ہوا کہ مشقت اور رنج دیکھوں اور میرے دن رسوائی میں کٹیں.